अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। ये फ्रेंड्स, ये सुबह के 5 बजे का टाइम है। हर तरफ अफरा तफरी मची हुई है, सब अपनी अपनी तैयारियों में लगे हुए हैं, ऐसे जैसे कि हमारी कोई ट्रेन छूटने वाली हो। तो जी हाँ, हमारी ट्रेन ही छूटने वाली है अगर हम लेट हो गए तो। हम सुबह सुबह फटाफट से तैयार हो रहे हैं ताकि हमारी 6 बजे की ट्रेन है, हम टाइम पे स्टेशन पहुंच जाएं और अपनी ट्रेन टाइम पे पकड़ लें। ये देखें, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर लें लेकिन फिर भी हम 10-15 मिनट लेट हो ही गए थे, जिसकी वजह से हमारी ट्रेन मिस हो गई। तो मजबूरन हमें ये बस में बैठना पड़ा इसी टाइम में। आप लोग सोच रहे होंगे कि हम कहाँ जा रहे हैं, तो जी हम लाहौर जा रहे हैं। एक तो हम बहनें इकट्ठी हुई थी, मेरे बाद ना मेरी छोटी बहन भी आ गई थी उधर ही मायके में, कि चलो सब ने प्रोग्राम बनाया था कि हम लाहौर घूम के आएंगे। और दूसरा, मेरी अम्मी जान ने ना मन्नत मानी हुई थी, कोई दादा साहब की कोई होती है ना इंसान की कुछ भी। तो हमने भी छोटी छोटी सी अपनी अपनी तरफ से कुछ ना कुछ मन्नत मानी हुई थी कि जब दादा साहब जाएंगे तो फिर वो मन्नत पूरी करेंगे। 2-3 घंटे का सफ़र करने के बाद हम लाहौर पहुंच गए थे और जाते ही हम मीनार पाकिस्तान का जो पार्क है वहाँ पे हम रुके। वहाँ पे सफ़र से सब थके हुए थे, तो हम घर से अपना इंतज़ाम करके गए थे, खाना वगैरह बना के लेके गए थे और ये बिछाने के लिए कपड़ा, ताकि हम इजीली बच्चों के साथ माशाल्लाह से देखें कितने बच्चे भी और सब बड़े इकट्ठे हुए, हम गए थे। तो बैठ के इजीली हमने सांस ली, क्योंकि हम सुबह सुबह तो पहुंच गए थे, तकरीबन 9 बजे हम वहाँ पे थे। तो फिर हमने बैठ के थोड़ा सा रेस्ट किया, आराम किया, फिर खाना वगैरह खाया। उसके बाद 3-4 घंटे हमने इधर ही रेस्ट किया और उसके पास ही तो अब सब चीज़ें इकट्ठी कर दी हैं, बादशाही मस्जिद, शाही किला, वहाँ पे कुछ थोड़ा थोड़ा सा हम घूमे थे। चारों सिस्टर हैं, ये जो वाइट वाली स्कार्फ में बैठी है ये मुझसे छोटी वाली है, और दूसरी सिस्टर्स मैं आपको दिखा चुकी हूँ, वो इसके साथ जो बैठी है वो दरमियान वाली, और सबसे छोटे वाली वो दूसरी है। के बाद 3-4 बजे तकरीबन हम फिर वहाँ से निकले, लेकिन फिर भी कितनी धूप महसूस हो रही है। उसके बाद फिर हमने सोचा कि हम दादा साहब सलाम करके आते हैं, लेकिन दादा साहब जाने से पहले उन्होंने सुना है कि दादा साहब ने फरमाया था कि जब तुम मेरे शहर में इंटर हो तो सबसे पहले जो मेरे पीर हैं, पीर और मुर्शिद पीर मक्की शाह, उधर हाज़िरी दे के फिर मेरे दरबार पे आएँ। तो इसलिए हम सबसे पहले पीर मक्की शाह के दरबार में जाएंगे, वहाँ पे हाज़िरी देंगे, फिर उसके बाद दादा साहब जाएंगे। चले आए, आपको भी साथ लेके जाते हैं। रास्ते में मुख्तलिफ़ किस्म के स्टॉल लगे हुए थे, मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें बिक रही थी। ये देखें, ये तबरुक है, और भी बहुत सारा कुछ खिलौने थे बच्चों के। और अभी हमारा सामान हमारे साथ ही था, क्योंकि अभी तो हम आए ही हैं, मतलब एक दिन हुआ है, उसके बाद हम सोचेंगे कि कहाँ स्टे करना है, क्या करना है और क्या नहीं। फ़िलहाल तो हम जाते हैं, एंटर कर रहे हैं। हमने लाहौर जाने का प्रोग्राम बनाया था, तो उससे 1-2 दिन पहले इतना अच्छा मौसम था, बारिश हुई थी, बहुत प्यारा मौसम था। इसीलिए तो हमने प्रोग्राम बनाया था कि चलो अब ना मौसम अच्छा है तो चले जाते हैं। लेकिन जिस दिन गए उसी वक्त इतनी तेज़ धूप निकली, फिर हमें पछतावा भी हुआ कि ये क्या, इतनी धूप में तो कहीं घूम फिर भी नहीं होगा। खैर अब पहुंच गए थे, क्या करना, क्या कर सकते थे। ये खिलौनों के स्टॉल हैं और मुख्तलिफ़ किस्म की और चीज़ें, ये चूड़ियाँ और भी ज्वेलरी वगैरह। इसके अलावा और ये जो तबरुक है, और वो जो देगे हैं, देगों में जो तबरुक लोग तकसीम करते हैं जिन्होंने मन्नत वगैरह मानी हो। तो इधर वाली साइड पे अब हम अपने जूते वगैरह सामान वगैरह एक साइड पे जमा करवा देंगे, और फिर इधर से अम्मी लेंगे फूल वगैरह और दरबार पे चढ़ाने के लिए, और तबरुक वगैरह लेंगे। ये देखिए, और अभी बच्चे भी जूते उतार रहे हैं, तो ज़मीन गर्म लग रही थी, जूते हमने पास ही उतारे ना, जमा करवाए, फिर भी ज़मीन इतनी गर्म लग रही थी, तो फटाफट भाग के सब गए। तो बच्चों को उठाए, 2 भाई मेरे साथ आए थे और हम 4 बहनें थी, अम्मी और अब्बू थी, और साथ में हमारे बच्चे थे, 3 मेरे बच्चे, 3 सिस्टर के बच्चे, इसलिए काफ़ी हो गए थे। ये देखें, ये भी स्टॉल लगे हुए हैं मुख्तलिफ़ किस्म के। ये बच्चे जूते उतार रहे हैं, अब हम उतार के वहाँ पे हाज़िरी देंगे। आपने हम चारों बहनों को तो देख लिया है, मैंने कहा साथ में थोड़ा थोड़ा सा आपको इंट्रोडक्शन करवाती जाऊँ अपना। हम 4 बहनें हैं और हम 4 भाई थे, जिनमें से मेरा जो सबसे बड़ा भाई है वो फोत हो चुका है, जो मुझसे बड़ा था।
وہ مجھ سے 6 سال بڑا تھا میرا بھائی. اس کے بعد 6 سال کے بعد میں ہوئی تھی، بہت منتوں مرادوں کے ساتھ، سب ماں باپ نے بہت منتوں کے بعد. اس کے بعد جو مجھ سے چھوٹے والی سسٹر جو میرے ساتھ ہی ہے، میری دیورانی بھی ہے، میری سسٹر بھی ہے، وہ ہے. اس کے بعد 2 میرے چھوٹے بھائی اور آتے ہیں، اور اس کے بعد پھر ایک سسٹر ہے، پھر ایک بھائی، اور اس کے بعد پھر ایک سسٹر ہے. مطلب 4 بہنیں اور ہم 3 بھائی ہم رہ گئے ہیں. تو اب ہم چاروں بہنیں اتفاق سے اکٹھی ہوئی تھی، تو چلو یہی ماں باپ امی ابو نے کہا تھا کہ چلو گھوم پھر کے کہیں آتے، تم لوگوں کو پھرا لے آتے ہیں، کیونکہ ہمارے شہر میں آپ کو بتایا بھی تھا کہیں ادھر گھومنے پھرنے کے لیے اتنی پلیس نہیں ہے. تو امی لوگ اور سسٹرز لوگ نا، تو امی ابو لوگ تو یہ گھومتے پھرتے رہتے ہیں. میرے ابو کو بہت شوق ہے فیملی کو ساتھ لے کے ٹورز پہ جانے کا، انہیں گھمانے پھرانے کا. تو شاید ہمارے ہسبینڈس کو نہیں ہے اتنا، اس لیے پھر جب ہم کہتے ہیں کہ یہ دیکھیں انہیں نہیں ہے شوق، تو ہمارا بھی دل کرتا ہے، کیونکہ شروع سے ابو جان ہمیں لے کے جاتے رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کوئی بات نہیں، پھر آپ لوگ ادھر آ جایا کرو، تو ہمارے ساتھ چلی جایا کرو. اس لیے ہم یہاں پہ آئے تھے کہ بچوں کو چھٹیاں ہوئی ہیں، چلو پھر ساتھ جا کے نا کہیں گھوم پھر آئیں گے. تو اس لیے اب لاہور کا پروگرام بنا تھا، تو اب ہم آئیں. یہ دیکھیں پیر مکی شاہ ہم پہنچ گئے ہیں. یہاں پہ دعا وغیرہ مانگیں گے اور پھر تبرک تقسیم کریں گے. یہ دیکھیے پیر مکی شاہ کا دربار ہے، آپ کو شاید نظر آ رہا ہو اچھے سے کہ نہیں. تو امی نے دعا مانگ لی تھی، اب تبرک تقسیم کریں گے ہم لوگ. اس کے بعد تھوڑا سا ہم پڑھیں گے ادھر سورت وغیرہ پارا وغیرہ جو بھی کچھ ہوتا ہے نا. تو یہ تقسیم کرنے کے بعد اس کے بعد تھوڑی دیر اسٹے کرنے کے بعد پھر ہم نکلیں گے ادھر سے. پیر مکی شاہ حاضری دینے کے بعد پھر ہم سیدھا گئے تھے داتا صاحب. وہاں پہ شاید میں کلپس کیپچر نہیں کر پائی، ویڈیو نہیں کر پائی، اس لیے اس کے لیے سوری. تو ادھر کا میں نے میرے مائنڈ میں تھا کہ میں نے شاید بنا لی ہے. خیر ہم وہاں پہ داتا صاحب ہم نے سلام کیا، تھوڑا سا ریسٹ کیا. اس کے بعد پھر ہم گئے تھے، کیونکہ اب ہمارا مسئلہ تھا کہ اتنی گرمی ہے، اتنی گرمی میں باہر تو نہیں کہیں بھی اسٹے کرو نا. پھر ابو لوگوں نے پھر ایک روم بک کروایا ہوٹل میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ دیکھیں کافی اچھا بڑا روم تھا، ہماری فیملی جتنی تھی نا اس کے حساب سے کافی اچھا بڑا روم تھا. اے سی لگا ہوا تھا، صاف ستھرا تھا، LED لگی ہوئی تھی. بستر 5 میرے خیال میں 2 ڈبل بیڈ، ایک سنگل بیڈ، اور نیچے میٹرس بچھے ہوئے تھے 2. مطلب کافی ایزی تھا ہماری فیملی کے لیے، اچھے طریقے سے مینیج ہو گیا تھا. تو ادھر آنے کے بعد ہم نے اچھے سے ریسٹ کیا، جتنے ہم تھکے ہوئے تھے یا باہر جتنی گرمی تھی نا، ادھر روم میں آ کے ہم نے سکون سے ریسٹ کیا اچھے سے. بچے بھی کیسے گھبرائے ہوئے تھے، انہیں نہلایا دھلایا، کپڑے چینج کیے. اور جو آپ سامان دیکھ رہے ہو، سامان یہ پوری فیملی کی، کیونکہ گرمیوں کے دن ہیں تو ایک ایک سوٹ ہم نے پہنا، تو ایک ایک نا سب کا ملا کے بھی دیکھے تو کافی سارے ایک ایک ہم سوٹ ہم نے ساتھ رکھا تھا، کیونکہ ادھر ہمیں پتہ تھا نا کہ اسٹے کرنا پڑے گا ایک دن میں، بچوں کے ساتھ آنا جانا نہیں ہوگا اتنا لمبا سفر، اس لیے سامان ہم نے رکھ دیا تھا. خیر اب میں آپ کو رات کا منظر دکھا رہی ہوں. مطلب شام کا جیسے تھکے ہارے ہوئے سب تھے، جیسے انہوں نے آ کے لیٹے ہیں بے سدھ ہو کے. اس کے بعد ہم سے باہر جا ہی نہیں ہوا، کیونکہ بہت تھکے ہوئے تھے اور گرمی بہت زیادہ تھی. یہ بھائی لیٹے ہوئے ہیں اور وہ دوسرا بھائی ہے، کیونکہ مینیج تو کرنا ہی تھا نا. اب ادھر بچے ہیں امی کے ساتھ، ادھر میں لیٹی تھی، ساتھ میں بچے تھے. وہ درمیان والا جو ہے وہ سنگل بیڈ تھا، وہاں پہ ابو لیٹے تھے. وہ جو میں آپ کو دکھاتی ہوں، جو دوسرے والا بیڈ ہے وہ 3 سسٹرز تھیں، وہ لیٹی. تو اسی طرح سے مینیج کر کے ہم نے اسٹے کیا. بڑے تو بہت تھکے ہوئے تھے، وہ تو آتے ہی لیٹ گئے، لیکن بچے تو بچے ہوتے ہیں. پھر وہ ایک جگہ تو اس نے فٹافٹ سے دوسرے کو بھی جگا لیا، لیکن خیر پھر نے کہہ کے سلایا. سونے کے بعد سب اچھے سے فریش ہو گئے. پھر ہم صبح ہی نکل پائے تھے ادھر سے. پھر صبح جب جہاں ہم نے جانا تھا، جو ڈیسائیڈ کیا تھا، پھر وہاں گئے ہم. تو میں آپ کو سوٹ کیس کا بتا رہی تھی کہ ہم سب کا ملا کے ایک ایک سوٹ بھی ہو تو اتنا بڑا تو ہو جاتا ہے. اوپر سے پھر بچھانے کے لیے کپڑا یا پھر کچھ بھی سامان، بچوں کے پیمپر شیمپر یہ وہ، کیونکہ دوسرے شہر میں جانا ہو تو اپنا ہر طرح سے انتظام کر کے جانا چاہیے انسان کو، تاکہ کسی چیز کی دقت یا کوئی مشکل نہ ہو. اب میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ روم کافی اچھا تھا. 2 ڈریسنگ ٹیبل تھی ان کے ساتھ، ایک چھوٹی سی الماری دی ہوئی تھی، ساتھ میں اٹیچ باتھ تھا، کافی اچھا صاف ستھرا تھا.
مطلب چارجز تو زیادہ تھے لیکن یہ ہے کہ کافی کمفرٹیبل روم تھا، ہمیں کوئی دقت نہیں ہوئی، ادھر اچھے سے مینیج ہو گیا تھا۔ یہ دیکھیں صاف ستھرا روم ہے اور وہ باتھ روم ہے۔ تو فرینڈز آج کا ولاگ میں یہیں پہ ختم کرتی ہوں، اس کے دوسرے دن ہم نے کہاں کہاں گئے، کیا کیا کیا، وہ اگلے ولاگ